اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا یوٹیوب چینل گرو ہو اور ویڈیوز کے اوپر ویوز آئیں، سبسکرائبز بڑھیں اور وائچ ٹائم انکریز ہو، اور آپ کا جواب ہاں میں ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں، تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے. مکمل اس ویڈیو کو دیکھیں، انشاءاللہ العزیز آپ کو اس میں ہم ایک آپ کے لیے لائے ہیں فری پروموٹ ویڈیو یا چینل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. مفتی بلال احمد قادری یوٹیوب کے اسلامک چینل روحانی بک سے حاضر ہوں. آج کا ہمارا ٹاپک اور موضوع ایک ڈفرینٹ قسم کا ہے، اور آپ بھی دیکھتے ہوں گے کہ آج مفتی صاحب بالکل نئے ٹاپک کے ساتھ آئے ہیں. ٹھیک ہے، وہ اس وجہ سے کہ جیسے آپ نے ہمارے تھم نیل کے اوپر یہ حدیث لکھی ہوئی دیکھی ہوگی کہ نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ خیر الناس من ینفع الناس، لوگوں میں سے بہتر وہ ہے جو لوگوں کو نفع پہنچائے. تو اس لیے آج کی ویڈیو میں ایسا کام کریں گے کہ جس سے لوگوں کو فائدہ ہو. اور ہمارا یہ چینل روحانی بک، یہ ہمارا چینل نہیں، آپ کا چینل ہے. اور انشاءاللہ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے اندر آپ کے فائدے کی چیزیں ہیں، اور وہ چیزیں ہم لے کر آتے ہیں اور جو آپ لوگوں کو جس سے فائدہ ہو اور آپ لوگوں اس سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے مسئلے مسائل اور پریشانیوں کو حل کریں. تو یہ میرا جو چینل ہے روحانی بک، الحمدللہ شروع سے لے کے ویڈیو بننے سے لے کے پبلش تک یہ سارا الحمدللہ میں خود اس کو چلاتا ہوں، رن کرتا ہوں، اور کئی چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں اور جو جو ہوتا ہے انسان اس کو سیکھتا ہے. تو میں نے ایک چیز دیکھی کہ جیسے نیو چینلز ہوتے ہیں اور ہر ایک کا شوق کیا کوشش ہوتی ہے کہ جلد سے جلد ہمارے ویوز پورے ہوں، واچ ٹائم ہمارا انکریز ہو اور سبسکرائب بڑھے ہمارے. تو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں کچھ کس ریلیٹڈ سے اور کچھ سب ٹو سب میں جا کے کرتے ہیں. تو میرے ذہن میں ایک آئیڈیا آیا، ترکیب آئی کہ کیوں نہ اس حوالے سے ہم لوگوں کو فائدہ پہنچائیں. اس کا طریقہ کار کیا میرے ذہن میں آئیڈیا آیا، ہمارے الحمدللہ دو فیس بک کے اسلامک چینل ہیں، پیجز ہیں، ٹھیک ہے، اس کے اوپر آلموسٹ 30,000 لائکس ہیں. تو میں نے ذہن میں یہ آیا کیوں نہ ہم اپنے ہر ایک دو دن بعد جتنے ہمارے دیکھنے والے ویورز ہیں ان میں سے کم ایک ویورز کی ویڈیو ہم اپنے فیس بک پیج کے اوپر وہاں پر لگائیں تاکہ ان کے ویوز آئیں اور ان کے چینل کے اوپر وائی ٹائمز کمپلیٹ ہو، سبسکرائب بڑھے اس پہ. تو آلموسٹ 30,000 لائکس ہیں، تو اگر اس میں سے 1,000-2,000 ویوز بھی آتے ہیں تو وہ ہمارے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوں گے. ٹھیک ہے، تو یہ میری ایک خواہش تھی کہ لوگوں کی اس طرح یہ چیز پوری ہوں، اور جن نئے یوٹیوبرز ہیں تو ان کو بھی اس چیز کے اندر فائدہ ہو کہ ان کی اگر ویڈیو کے اوپر ابھی ویوز آ رہے ہیں، اگر ویوز ان کے آ رہے ہیں 100+ آ رہے ہیں، تو اگر ان کے ویوز اس آئی ڈی کے اوپر یا اس ویڈیو کے اوپر 500,000 آتے ہیں، تو یہ بھی ایک چیز ہے کہ نئے یوٹیوبر کے لیے آنا، یعنی کہ ویوز آنا، کمنٹس آنا، سبسکرائب آنا ایک بڑا ایکسائٹمنٹ کی بات ہوتی ہے. ٹھیک ہے، ایک خوشی کی بات ہوتی ہے کہ ہمارے چینلز کے اوپر ویوز آ رہے ہیں، کمنٹس آ رہے ہیں. تو اس کا ہم نے یہ سوچا ہے کہ ہم ان لوگوں کو جتنے نئے یوٹیوبرز ہیں ان کی ویڈیو کو ہم پروموٹ کریں گے، فری پروموٹ کریں گے. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ العزیز 500 یا 1,000 ویوز تو ان کے آئیں گے. اب ان ویوز میں سے سبسکرائب آدھے بھی سبسکرائب کر دے تو ماشاءاللہ کتنا اس کا فائدہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، تو اب آپ نے اس چیز کے اندر ہے کہ کیا شرائط ہیں، ان شرائط کو سمجھنا ہے، ان شرائط کو لے کے چلیں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کی ویڈیو کو ہم ضرور فری پروموٹ کریں گے. ٹھیک ہے، پہلی شرط یہ ہے کہ اگر آپ کو ہمارا یہ چینل پسند آتا ہے روحانی بک کا، اگر پسند آتا ہے تو آپ اس کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ کریں. ٹھیک ہے، تو اب ہم نیکسٹ ویڈیو سے یہ کام کریں گے کہ جو ہماری اس ویڈیو کے اوپر کمنٹ کرے گا، ٹھیک ہے، جیسے آج ہم نے نئی ویڈیو بنائی ہے تو اس پہ جتنے لوگ فرسٹ 24 آورز میں، یعنی جب ریلیز ہوگی اس سے 24 گھنٹے تک، جو اس پہ کمنٹ کرے گا جتنے لوگ ہوں گے، اب ظاہر ہے سب کی ویڈیو کو بیک پر کم نہیں کر سکتے، تو ان میں سے ہم ان لوگوں کی جو ہے نا ایک قرآن اندازی کر لیا کریں گے نام کی. وہ انشاءاللہ جو ہمارا فیس بک کا پیج ہے وہ بھی روحانی بک کے نام سے ہی ہے، تو اس پیج کے اوپر ہم جو ہے اس کی قرآن اندازی کیا کریں گے لائیو آپ کے سامنے،
جن کا نام نکلے گا ان کی ویڈیو کو ہم انشاءاللہ العزیز پروموٹ کریں گے، اور پھر اگلی جو ویڈیو آئے گی اس ویڈیو کے اندر ہم اس پروموٹ کے اندر جو ریزلٹ ہوگا وہ آپ کے سامنے لے کے آئیں گے، اور آلموسٹ اس ویڈیو کے اندر بھی ان کی ویڈیو جو ہے وہ پروموٹ ہو جائے گی. تو انشاءاللہ جو ہمارے سبسکرائب ہوں گے، ویورز ہوں گے، انشاءاللہ وہ آپ کی ویڈیو پہ بھی سبسکرائب اور ویورز آ جائیں گے. تو اب جن کی ویڈیو پروموٹ ہوگی ان کے لیے بھی کچھ شرائط ہیں، وہ آپ سمجھ لیں تاکہ پھر آپ دیکھ لیں آپ اس شرائط پہ پورا اترتے ہیں تو آپ بھی اس جو ہے نا اس چیز کے اندر آپ شامل ہو سکتے ہیں. پہلی ہماری شرط کیا ہے کہ جو چینل ہے وہ چینل وائلنس نہ ہو، یعنی غیر قانونی نہ ہو، ایسی چیزیں نہ ہو جو غیر قانونی طور پہ اس کے زمرے میں آتی ہیں، ایسا ویڈیو یا چینل نہ ہو. نمبر دو ہماری شرط یہ ہے کہ اس میں فحاشی یا عریانی کا عنصر نہ ہو، ٹھیک ہے، کیونکہ ہمارے خود آپ کو جیسے پتہ اسلامک چینلز ہیں، فحاشی یا عریانی اس کے اندر چیز نہ ہو. نمبر تین اس میں یہ ہے کہ اگر وہ خواتین کے چینلز ہیں تو خواتین کی چہرے کی ویڈیو نہ ہو، ٹھیک ہے، آواز ان کی جو ہے وہ چل جائے گی لیکن ان کی چہرے کی ویڈیو نہ ہو. لیکن اگر نکاب میں ہے تو نکاب میں بھی اس صورت میں قابل قبول ہوگی کہ اگر وہ کوئی اسلامک چینل ہے اور اس میں کوئی اسلامک لوگوں کے فائدے کے لیے جو بات کہی جا رہی ہے اگر وہ نکاب کے اندر ہے تو اس کو بھی ہم اس کو ایکسیپٹ کر لیں گے، ٹھیک ہے. اور اسی طرح آپ کی نمبر چار آپ کی شرط یہ ہے کہ ویڈیو کاپی رائٹس نہ ہو، آپ کی اپنی ویڈیو آن ویڈیو، ٹھیک ہے. تو اب شروع کریں گے انشاءاللہ اس ویڈیو کے اندر جو جو ہمیں کمنٹ کریں گے نیکسٹ 24 گھنٹے تک، ٹھیک ہے، ٹائم ہم لگا دیں گے اس ٹائم سے لے کے اس ٹائم تک جو کریں گے ان کے نام ہم نیکسٹ 24 گھنٹے بعد ان کے ہم قرآن اندازی کریں گے. ہمارا وہ فیس بک اس کا نام بھی روحانی بک ہے، اس کے اندر ہم ان کی ویڈیو کو قرآن اندازی کی جو لائیو کوریج ہے وہ دیں گے، وہاں پہ جن کا نام نکلے گا ویڈیو میں دکھائیں گے، اور اگلی ویڈیو سے پہلے ان کی ویڈیو ہم جو ہے وہ پروموٹ کریں گے، اور جتنے ویوز اور جتنے ان کے ہوں گے وہ پھر ہم آپ کو نیکسٹ ویڈیو کے اندر بھی دکھائیں گے. اور جس چینل کا ہم کریں گے اس چینل زہرا آپ کے سامنے بھی آ جائے گا، تو آپ ان سے بھی کنفرم کر سکتے ہیں. انشاءاللہ العزیز بالکل آرگینک ہوگا اور پبلکلی آپ کے لیے یہ ہوگا. تو انشاءاللہ العزیز اللہ پاک سے دعا ہے کہ جتنے یہاں یوٹیوبرز ہیں اور نئے کام کرنے والے ہیں اور محنت کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی محنت کو قبول فرمائے، اور ان کی محنت ظاہر ہے محنت کا پھل ضرور ملتا ہے. آپ کوئی بھی کام کریں گے آپ کو اس کام کا محنت کا پھل ضرور ملے گا، ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ کو اس کا محنت کا پھل نہ ملے. تو انشاءاللہ دیر بدیر آپ کو دیر یا جلدی آپ کو اس کا پھل ملے گا. تو انشاءاللہ العزیز آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں تو 24 گھنٹے بعد ہم پھر ان کے نام لے کے پھر ان کی قرآن اندازی کریں گے، جن کا ہوگا ان کی پروموٹ کریں گے. انشاءاللہ العزیز ویوز آپ کو خود اس کے اندر رزلٹ نظر آئے گا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ، ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک سبسکرائب اینڈ شیئر. مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، گھنٹی کا بٹن دبائیں اور نئی ویڈیو سے باخبر رہیں.